26 سال زمین ہے مٹیا برج میں ہندوستان کا ایک شاعر آیا میسن موجود ہے سامنے ان کے سامنے تمام بنگال واسیوں کی طرف سے میں نے جواب دیا تھا ایک شاعر نے کہا میں مٹیا برج والوں کو روشنی دے کے جانا چاہتا ہوں مٹیا برج والوں کو روشنی دے کے جاتا ہوں ان کے بیٹھنے میں کہا صاحب یہ مغالطے میں نہ رہیے کہ آپ مٹیا برج والے کو روشنی دے کے جائیں گے یاد رکھیے کہ مٹیا برج سے بڑے بڑے روشنی لے کر گئے ہیں ایسے نہیں جو حقیقت بیان کر رہا ہوں یہی نواب باجتنی شاہ مرحوم پروردگار ان کو کروٹ کروٹ جنت عطا فرمائے ان کے زمانے میں ان کی آنکھوں کی روشنی کم ہو گئی 1874 غالباً یا 1814 ان کی آنکھوں کی روشنی خراب ہو گئی انہوں نے کیا کیا جرمن سے ڈاکٹر بنائے ڈاکٹر آئے یہی ان کا علاج ہونے لگا مرزا دبیر اللہ مقامہ کو اس بات کی خبر ملی کہ مرزا صاحب کے لیے نواب صاحب کے لیے آنکھوں کے ڈاکٹر جرمن سے آئے ہیں انہوں نے کیا کہا نواب صاحب کو خط لکھا نواب صاحب نے ایک نمائندہ بھیجا مرزا دبیر یہاں آئے مرزا دبیر آنے کے بعد ان کے آنکھوں کا آپریشن ہوا 1874 میں مرزا دبیر نے اسی سر مرزا دبیر نے مٹیا برج کو سلام کرتے ہوئے کہا آیا تھا آنکھوں کی روشنی نہیں ہے جا رہا ہوں لے کر جا رہا ہوں صلوات پڑھ محمد والے محمد بھائی ان کی قبر قریب میں ہے وہ قبر میں اگر کبھی ہے قبر میں لٹایا گیا تھا نواب دلی شاہ کو تینوں نے سرزمین مٹیا برج والے سے کیا کہا تھا سن میں ہم سے صلوات پڑھ دے محمد والے محمد سرزمین مٹیا برج والے سے کیا کہا تھا اس وقت آپ موجود نہیں تھے لیکن میں دعوے سے کہتا ہوں کہ انہوں نے کہا تھا میں آج سنا دیتا ہوں کیا کہا تھا جب انہیں قبر میں لٹا دیا تو وہ کہتے ہیں کہ دن ڈھلتے ڈھلتے شام ہوئی رات ہو گئی سب مٹیا برج والے سے کیا کہا تھا دن ڈھلتے ڈھلتے شام ہوئی رات ہو گئی تاریکیوں میں نور کی برسات ہو گئی قبر قریب میں دن ڈھلتے ڈھلتے شام ہوئی رات ہو گئی تاریکیوں میں نور کی برسات ہو گئی جب لوگ مجھ کو چھوڑ کے تنہا چلے گئے مرکب میں مرتضیٰ سے ملاقات ہو گئی کے سامنے ایک بہترین ناظم بہترین شاعر میری انتہا کا مالک محترم جناب عقیل عباس صاحب کی بارگاہ میں گزارش کرتا ہوں تشریف لائیں اور اپنے کلام سے سامعین کو نوازیں جناب عقیل عباس صاحب ایک بدل ترین سرراج سے آپ ان کا استقبال کریں السلام علیکم آپ تمام حضرات کی خدمت میں جشن پرمسرت کی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور گزارش کرتا ہوں کہ اس جشن کے حقیقی وارث کی خدمت میں اس جشن کی مبارکباد ایک آواز بلند نعرہ سلوات کے ذریعے پیش کی جائے اجازت ہے بات شروع کی جائے مل جل کے میرے ساتھ نعرہ تکبیر ماشاءاللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت دونوں ہاتھ بلند کر کے پوری طاقت سے نعرہ حیدری چار مصرے سماعت فرمائے اور اس کے بعد ایک مرتبہ چند شعر بچپن سے سکھایا میرے والد نے یہ ایک نام بھائی آواز آ رہی ہے ذرا سا بولتے رہے میرے ساتھ تو میرا حوصلہ بڑھتا رہے گا بچپن سے سکھایا میرے والد نے یہ ایک نام جو بچپن سے سکھایا میرے والد نے یہ ایک نام وہ نام جو ہر دور میں ولیوں کا ولی تھا بطور خاص تیسرا اور چوتھرا مصرع سماعت فرمائے بچپن سے سکھایا میرے والد نے بس یہ بچپن سے سکھایا میرے والد نے یہ ایک نام وہ نام جو ہر دور میں ولیوں کا ولی تھا اور یہ معجزہ ہے ماں کی طہارت کا اے عقیل میں اس کے شکم میں تھا میرے دل میں علی تھا
یہ معجزہ ہے چلو اپنے محمد والے محمد یہاں سے ایک مطلب اور اس کے ذیل میں چند شعر سماعت فرما لے کہ حیدر کی محبت میں خسارہ نہیں ہوتا حیدر کی محبت میں خسارہ نہیں ہوتا جب تک سب میرے طرف متوجہ نہیں ہو جاؤں گا میں یہ ایک ہی مصرع پڑھتا رہوں گا حیدر کی محبت میں خسارہ نہیں ہوتا حیدر کی محبت میں خسارہ نہیں ہوتا حیدر کی محبت میں خسارہ نہیں ہوتا سودا یہ منافع کا ہے گھاٹا نہیں ہوتا حیدر کی محبت میں خسارہ نہیں ہوتا سودا یہ منافع کا ہے گھاٹا نہیں ہوتا جو دار پہ حیدر کی ثنا کی نہیں ہوتی جو دار پہ حیدر کی ثنا کی نہیں ہوتی میسم کی زباں کا کبھی چرچا نہیں ہوتا جو بہت شکریہ جو دار سے حیدر کی ثنا کی نہیں ہوتی میسم کی زباں کا کبھی چرچا نہیں ہوتا آتا نہ ستارہ نہ پلٹتا کبھی سورج آتا نہ ستارہ نہ پلٹتا کبھی سورج جو آپ کی انگلی کا اشارہ نہیں ہوتا بولتے ہیں ذرا سا میرے ساتھ جو آپ کی انگلی کا اشارہ نہیں ہوتا لیتے ہیں جو بھی نام علی نوح کا قول ہے لیتے ہیں جو بھی نام علی نوح کا قول ہے طوفان میں کبھی ان کا سفینہ نہیں ہوتا طوفان میں کبھی ان کا سفینہ نہیں ہوتا بطور خاص شعر سماعت فرمائیں اس واسطے اصغر نے لیا کام ہنسی سے اس واسطے اصغر نے لیا کام ہنسی سے اما مردوں پہ کبھی شیر کا حملہ نہیں ہوتا اس واسطے اصغر نے لیا کام ہنسی سے مردوں پہ کبھی شیر کا حملہ نہیں ہوتا دیتا ہے گواہی یہی عاشور کا سورج کیا گواہی دیتا بطور خاص دیتا ہے گواہی دیتا ہے گواہی یہی عاشور کا سورج پھر جیسا کسی دور میں رسوا نہیں ہوتا کیا کہنے سلامت رہے ماشاءاللہ نعرہ حیدر پھر جیسا کسی دور میں رسوا نہیں ہوتا پھر جیسا کسی دور میں رسوا نہیں ہوتا ہو جاتا نسیری کی دلیلوں میں اضافہ ہو جاتا نسیری کی دلیلوں میں اضافہ ایک شب جو علی چین سے سویا نہیں ہوتا یا علی ماشاءاللہ بہت خوب سن رہے آپ ہو جاتا نسیری کی دلیلوں میں اضافہ ایک شب جو علی چین سے سویا نہیں ہوتا اور مقتا سماعت فرمائے ہم پہ جو عقیل ان کی عنایت نہیں ہوتی ہم پہ جو عقیل ان کی عنایت نہیں ہوتی مقتا تو بہت دور ہے مدلہ نہیں ہوتا ہر کسی کو دولت عشق علی ملتی نہیں پہلے ماں کو صاحب کردار ہونا چاہیے اب ایسا کیوں نہیں یہ علی وہ ہے اگر علی کا وظیفہ کر لیا جائے آپ دیکھے کلکٹا میں جائیے گا نا کلکٹے میں ایک مولا علی صاحب کا مزار ہے یہ مولا علی کون تھے جانتے ہیں آج مولا علی کی مزار پہ آ کے کتنے لوگ مولا مولا کہہ کے مانگ رہے ہیں ان کی تاریخ جانتے ہیں کیا ہے یہ بنگلہ دیش کے بزرگ تھے اسی چوراہے پہ بیٹھے جانتے کیا کہتے تھے علی علی لوگ ان کے پاس ہے کیا کہتے ہو ارے کچھ بات کریے کہتے تھے علی لوگ کہتے ہیں آپ کا تعارف کیا ہے علی لوگ کہتے ہیں کہاں سے آئے ہیں علی کس کے ماننے والے ہیں علی آج دیکھ کے ان کو پوجا جاتا ہے اسی پر بڑی اچھی بات کسی شاعر نے کہی ہے علی کے عشق میں جو خود کو ڈھال دیتا ہے وہ پتھر
پتھروں سے بھی پانی نکال جو خود کو ڈھال دیتا ہے وہ پتھروں سے بھی پانی نکال دیتا ہے کیوں نہ نکالے علی کا عشق لبوں کے کمل میں رہتا ہے اچھا شعر بڑی آہستگی سے پڑھا جاتا ہے آپ اچھے سے سن لیجئے علی کا عشق لبوں کے کمل میں رہتا ہے یہ بادشاہ اکیلا محل میں رہتا علی کا نام لبوں کے کمل میں رہتا ہے یہ بادشاہ اکیلا محل میں رہتا میں اسی کے ساتھ بہترین کم عمر میں اچھی شاعری محتاج تعارف نہیں ہے میں اکثر ایک بات کہتا ہوں پھر آپ کو کہتا ہوا چلوں یہ بتائیے آج پرویز بریاوی پورے ہندوستان میں جاتا ہے ہندوستان کے باہر بھی جاتا ہے میں نے ہم یہ آپ کو دکھا نہیں ہے قسم خدا کہ میرا مولا مجھے ختم کر دے ایسا نہیں ہے کہنے کا ارادہ ہے کہ آپ ہم سے تعریف کریے ایسا نہیں آج جو کہیں بھی ہم جاتے ہیں بات کیا ہوتی ہے کہ یہ کلکٹا سے آیا ہوا ہے کلکٹا کا ہے ویسٹ بنگال سے آیا ہوا ہے ایک شہر کی کیا ہوتی ہے ایک نمائندگی ہوتی ہے ہمیں بھی خوش ہوتا ہے اور یہی میں چاہتا ہوں کہ ہمارے شہر کے جو بچے ہیں جو اچھی شاعری کر رہے ہیں انہیں ایسے حوصلوں سے نوازیے ایسے داد و تحضیر سے نوازیے جب آپ شاعر کچھ آپ سے چاہتا نہیں ہے حوصلہ چاہتا ہے جب حوصلہ دیجیے گا نا تو کلکٹے سے ایک پرویز بریا بھی نہیں ماشاء اللہ کتنے ہاں عقیل آصف کتنے ایسے شاعر کل سرزمین کلکٹا سے نکلیں گے جا کے دنیا کی دھن محفلوں کی نمائندگی کریں گے آپ کے شہر کے لیے عزت کا سبب بنیں گے آصف مہری صاحب کی بارگاہ میں گزارش کرتا ہوں ایک بلندری سلوات سے آپ ان کا استقبال آغاز کرتا ہوں ایک مطلب دو تین شعر دیکھیں گے کہ ہر کام ہے ممکن مگر ایسا نہیں ہوگا بطور خاص دیکھیں کہ ہر کام ہے ممکن مگر ایسا نہیں ہوگا ہم سے تو ولایت پہ تقیا نہیں ہوگا ہر کام ہے ممکن مگر ایسا نہیں ہوگا ہم سے تو ولایت پہ تقیا نہیں ہوگا اور شعر دیکھیں کہ میں اس لیے آیا ہوں کہ ان سے کہا آصف صاحب تھوڑا اور زور سے پڑھیے ماشاء اللہ سے اور زور سے لوگ سننا چاہ رہے ہیں ہر کام ہے ممکن مگر ایسا نہیں ہوگا ہم سے تو ولایت پہ تقیا نہیں ہوگا اور شعر دیکھے کہ الیوم کی آیت کبھی مصداق علی ہے الیوم کی آیت کبھی مصداق علی ہے بن اس کے کبھی دین بھی پورا نہیں ہوگا الیوم کی آیت کبھی مصداق علی ہے بن اس کے کبھی دین بھی پورا نہیں ہوگا اور شعر دیکھے کہ میسم نے اس کا بھاو چڑھایا ہے سرے دار کیا کہنے میسم نے اس کا بھاو چڑھایا ہے سرے دار اب ذکر علی دہر میں سستا نہیں ہوگا میسم نے اس کا بھاو چڑھایا ہے سرے دار اب ذکر علی دہر میں سستا نہیں ہوگا ایک صلوات کا سارا دے ایک مطلع اور دو تین شعر اور
آج کی جشن کے حوالے سے مخصوص کہ صرف لازم نہیں ہم پر یہ غدیری محفل دیکھیں گے کہ صرف لازم نہیں ہم پر یہ غدیری محفل ارے انبیاء کرتے ہیں مل کر یہ غدیری محفل صرف لازم نہیں ہم پر یہ غدیری محفل انبیاء کرتے ہیں مل کر یہ غدیری محفل اور شعر دیکھیں کہ کر کے اعلان ولایت یہ نبی کہتے تھے کر کے بطور خاص دیکھیں کہ کر کے اعلان ولایت یہ نبی کہتے تھے میری مبعث کا مقدر یہ غدیری محفل کر کے اعلان ولایت یہ نبی کہتے تھے میری مبعث کا مقدر یہ غدیری محفل بہت بلند نعرہ صلوات Yeah.
Thank you.
زندہ والے جناب امیر کہتے ہیں
بہت سے لوگ ہلو ڈائنر نے جبرائیل صاحب ہمارے ساتھ ابھی زیارت ہوئے تھے بڑی اچھا اچھا ہماری زیارت کے انہوں نے کرائی بہت سے لوگ انہیں دستگیر کہتے ہیں نصیب والے جناب امیر کہتے ہیں تمہاری عید تو روزوں کے بعد آتی ہے ہماری عید تو عید غدیر مصطفی ایشان آئیے سجا سجایا مجمع آپ کا عرض میں چار مصرے دیکھے جس قوم کو دنیا میں سرفراز ہونا چاہیے تھا آج وہ قوم دنیا میں ذلیل و رسوا ہے حتیٰ کہ ہمارے ملک میں بھی مسلمانوں کا عالم اب یہی ہے کیوں اس کی وجہ اس کا ایک سبب چار مصروں میں پیش کیا لیکن اجازت ہے کہ جب غدیر خم رب نے دین پورا کر دیا بطور خاص کہ جب غدیر خم رب نے دین پورا کر دیا خود نبی نے زندگی میں جس کو مولا کر دیا محمد والے محمد صلوات جب غدیر خم رب نے دین پورا کر دیا خود نبی نے زندگی میں جس کو مولا کر دیا اب پھوٹتی کیوں کرنا قسمت اے مسلمان آپ کی پھوٹتی کیوں کرنا قسمت اے مسلمان آپ کی آپ نے کیا سوچ کر پہلے کو چوتھا کر دیا پھوٹتی کیوں کرنا قسمت اے مسلمان آپ کی آپ نے کیا سوچ کر پہلے کو چوتھا کر دیا اور ایک مطلب چند سے اور جو پڑھنا تھا کہ صرف لازم نہیں ہم پر یہ غدیری محفل صرف لازم نہیں ہم پر یہ غدیری محفل ارے انبیاء کرتے ہیں مل کر یہ غدیری محفل صرف لازم نہیں ہم پر یہ غدیری محفل انبیاء کرتے ہیں مل کر یہ غدیری محفل کر کے اعلان ولایت یہ نبی کہتے تھے کر کے اعلان ولایت یہ نبی کہتے تھے میری مبعث کا مقدر یہ غدیری محفل کر کے اعلان ولایت یہ نبی کہتے تھے میری مبعث کا مقدر یہ غدیری محفل یہ بطور خاص دیکھے کہ دل کی آنکھوں سے جو دیکھو تو سر آنسو بطور خاص شعر دیکھے کہ دل کی آنکھوں سے جو دیکھو تو سرے آشورا اب بھی کرتے ہیں 72 یہ غدیری محفل دل کی آنکھوں سے جو دیکھو تو سرے آشورا اب بھی کرتے ہیں 72 یہ غدیری محفل اور جس کی رگ رگ میں سقیفائی لہو بہتا ہے جس کی رگ رگ میں سقیفائی لہو بہتا ہے منائے کیسے وہ آ کر یہ غدیری محفل جس کی رگ رگ میں سقیفائی لہو بہتا ہے منائے کیسے ہو آ کر یہ غدیری محفل اور مقطع کا شعر دیکھیں کہ لذت رکن رمی بھی ہے یہاں پر آصف حج کا ایک رکن ہے جس کو رمی جمرہ کہتے ہیں دوسرے مصرے پہ واضح ہو جائے گا کہ لذت رکن رمی بھی ہے یہاں پر آصف تین شیطان پہ کنکر یہ غدیری محفل شیطان پہ کنکر یہ غدیری کیا ہے اچھا جب تک تین کے اندر نہیں مارے گا حج ہی قبول نہیں ہوگا آپ تین نام سے لطف رہا جاتے ہیں گھبرائیے گا نہیں دہر میں مجھ کو ملے ہیں صاحب ایمان تین دہر میں مجھ کو ملے ہیں صاحب ایمان تین ایک بوزر ایک نمبر اور ہیں سلمان تین
تین مندل سے گزر کر جائیں گے جنت میں ہم ایک رات بردہ بردہ حشرہ میدان تین چیزیں لے گئے آگر فرشتے اور صرف ایک منٹی ایک چٹائی اور جوکینا مارنا والی ہوں کو کنگری دوران حد پاس کعبے پہ کھڑے ہیں آج بھی شیطان دیکھئے میں نے کہا تھا ہمارے شورا کو دیر سے آئے ہیں شکایت نہیں کرتا لیکن جو محفل کے وقت سے جو حقیقت ہو بولنا اب ہمیں کوئی بولے بلائے نہ بلائے اس سے فرق نہیں پڑتا ہے ہم ایک مہینے سے محفل شروع کر کے مسلسل دو منٹ تک بولتے رہے کوئی پڑھنے والا نہیں تھے انہیں کل کی محفل میں پڑھائیں گے ان شاء اللہ سب آپ پڑھے محمد والوں اب حالانکہ محمد عالمین نے سب شاعروں کے لیے ساتھ شعر کا آلبم بندش لگائی ہے ساتھ ساتھ شعر کے لیے لکھے میں شعر نہیں پڑھتا ہوں میں شاعروں کا بلاؤں گا اور اس کے بعد کبھی ضرورت پڑی تو سنا دوں گا لیکن میں چونکہ علی کا معاملہ ہے نا تو بس یہ چاند مصرے کے جہاں نہیں کہیں گے جہاں جس نے قدم رکھا ہے میرے مولا نے وہاں اس کا فن رکھا ہے صاحب یہ شان خوشی والی صاحب کی بات میں ہوں سر آپ پڑھ لیں محمد والے محمد حاجی میں نے السلام سب سے پہلے جی عجیب جسم بہت بہت مبارکباد اور چلام پیش کرنے سے پہلے چار منٹ سے آغاز کرتا ہوں کہ مدعے میں ساتھ دینا ہے بطور خاص سماعت فرمائیں کہ نارا علی کا مل کے لگا دل منکروں کا اور چلا غدیر ہے نعرہ علی کا مل کے لگا غدیر ہے دل منکروں کا اور جلا اور پتھر کہیں نہ پھر سے خدا سر پہ مار دے سبحان اللہ ارے پتھر کہیں نہ سر پہ خدا پھر سے مار دے باہر نہ گھر سے منکروں فراز دار سے محمد والے محمد مجھ کو حیدر سے محبت ہے تو ہے
پر مجھ کو ہے در سے محبت ہے تو ہے پر مجھ کو ہے در سے محبت مجھ کو نعرہ ارے مجھ کو ہے در سے محبت ہے تو ہے مجھ کو ہے در سے محبت ہے تو ہے خون میں میرے طہارت ہے تو ہے ارے مجھ کو ہے در سے محبت ہے تو ہے خون میں میری طہارت ہے تو ہے سر کٹانا گرچہ قیمت ہے تو ہے ارے سر کٹانا گرچہ قیمت ہے تو ہے مجھ کو ہے در سے محبت ہے تو ہے بلائے ہاتھ کے سمات فرمائے ہے تو ہے آپ سب مل کر بولیں گے کہ تم ستی پائی میں ہے در کا ہوئے تم ستی پائی میں ہے پائی میں ہے در کا اپنی اپنی سب کی قسمت ہے تو ہے ارے اپنی اپنی سب کی قسمت ہے تو ہے مجھ کو ہے در سے محبت بدلے جنت ارے مجھ کو ہے در سے محبت ہے تو ہے دینا ایک روٹی کے بدلے میں قطار دینا ایک روٹی کے بدلے میں قطار دینا ایک روٹی کے بدلے میں قطار مجھ کو ہے در سے محبت ہے تو ہے کیسا فرمائے ارے لوٹ کر جو تخت زہرا کھا گیا لوٹ کر جو تخت زہرا کھا گیا لوٹ کر جو تخت زہرا کھا گیا وہ صدا ارے وہ صدا حقدار لعنت ہے تو ہے مجھ کو ہے در سے محبت ہے تو ہے مجھ کو ہے در سے محبت ہے تو ہے شیر سمات فرمائے کہ بھائی شیر سمات فرمائے کہ عبد سے معبود ہونے کے لیے کہ عبد سے معبود ہونے کے لیے عبد سے معبود ہونے کے لیے دو کمانوں کی مسافت ہے
محبت ہے تو ہم خوش کہ ملک رے سکھ رے علی کے واسطے کہ ٹوٹ جاتا ہے مؤثر کا نکاح ٹوٹ جاتا ہے مؤثر کا نکاح ٹوٹ جاتا ہے مؤثر کا نکاح پرچم غازی میں ہے بد ہے کہ کیا کروں ذیشان میری فکر پر کیا کروں ذیشان میری فکر پر کیا کروں ذیشان میری فکر خاص مولا کی عنایت محبت ہے تو ہے محمد آ جا رہے ہیں بیٹھیے شان صاحب نے جو ضعیف کو ندایا ہے میں سلام کرتا ہوں ماشاءاللہ سے ہے تو ہے انہوں نے پورا اپنا عقیدہ بیان کیا ہے اب یہیں سے میں سناتا ہوں کہ حیدر سے عداوت کی تو کعبہ نہیں لیتے ابھی گئے نا حج کرنے کے لیے حیدر سے عداوت کی تو کعبہ نہیں لیتے پتھر کے مکی ہاتھ میں شیشہ نہیں لیتے اب اس کے بعد دیکھتے ہیں کون خاموش رہتا ہے کہ حیدر سے عداوت تھی تو کعبہ نہیں لیتے پتھر کے مکی ہاتھ میں آپ کے عقیدہ پتھر کے مکی ہاتھ میں شیشہ نہیں لیتے ہم لوگ ہیں ممنون کرم ارے کرب و بلا کے ہم لوگ سعودی سے وظیفہ نہیں سبحان اللہ سبحان اللہ کعبہ نہیں لائے جانے دیجیے گا چند دنوں کے بعد ماں
لیتے ہیں لیتے نہیں ہم لوگ ہیں مملوک ہیں کیا میں کہنے دے کتاب سے پڑھو ساتھ دیجئے گا ونہ تکلیف ہوگی کربلائی صاحب تکلیف ہوگی کہ پتھر کے مگی ہاتھ میں شیشہ نہیں لیتے ہم لوگ ہیں فساسر ہم لوگ ہیں ممنون کرم کربو بلا کے ہم لوگ سعودی سے مولا پاس کا بس کرائے گا نہ جانے دیجئے گا ہم لوگ سعودی سے وظیفہ نہیں لیتے آشور جو ہو جاتے ہیں موت آدیا تک اولاد بھی مر جائے تو پرسا مر جائے تو پرسا نہیں ہے یہ آپ کے صدری کا بہترین شاید بہترین لہو لہے پہلو دنوں کوالے جناب یا وہ رکھا ہوئی ساتھ دیوال کا مجھے شکر تو شکر کلام پیشن ایک بہتری دروازہ ہے ہم کا استقبال ہے حضرت اللہ علیہ السلام علیہ وسلم آپ تمام حضرات کو جشن بابرکت کی مبارکباد پیش کرتا ہوں ایک بار میں جل کے محمد والے والوں کو سلوات دیں میرے مرحبا ایک مطلب اور کچھ اشعار ہیں شاید ایک ذہنہ بھی نہیں ہے دین کامل ہو گیا آیات قرآنی کے ساتھ دین کامل ہو گیا آیات قرآنی کے ساتھ مدح کرنا لازمی ہے فکر عرفانی کے ساتھ مدح کرنا فکر عرفانی کے ساتھ اچھا گئی خم نبوت اور امامت کی گھٹا چھا گئی خم نبوت اور امامت کی گھٹا نور کی برسات ہے جلووں کی تابانی کے ساتھ نور کی برسات ہے جلووں کی تابانی کے ساتھ اخم میں جب انجام حارس کا خم میں جب انجام حارس کو جو دیکھا شیخ نے خم میں جو انجام حارس کا جو دیکھا شیخ نے کہہ دیا بخشل لگا مشکل میں آسانی کے ساتھ مشکل میں آسانی کے ساتھ اور فکر دنیا چھوڑ کر رب کی عبادت کیجئے فکر دنیا چھوڑ کر رب کی عبادت کیجئے دل بھی جھکنا چاہیے سجدے میں پیشانی کے ساتھ دل بھی جھکنا چاہیے سجدے میں پیشانی کے ساتھ دل بھی جھکنا چاہیے سجدے میں پیشانی کے ساتھ اور یاد ہے کانوں کی باتیں خون کا اعلان بھول کر یاد ہے کانوں کی باتیں خون کا اعلان بھول کر کیا تماشا ہو رہا ہے اپنے انسانی کے ساتھ کیا تماشا ہو رہا ہے اپنے انسانی کے ساتھ کیا تماشا
نعرہ سلوات محمد وآل محمد سلوات یاد ہے کانوں کی باتیں خون کا اعلان بھول کر یاد ہے کانوں کی باتیں خون کا اعلان بھول کر کیا تماشا ہو رہا ہے عقل انسانی کے ساتھ کیا تماشا ہو رہا ہے عقل انسانی کے ساتھ اور ان کی مدحت تو چلے گی مر بھی جائیں ہم اگر ان کی مدحت تو چلے گی مر بھی جائیں ہم اگر جاویدا عالم بھی ہے کہ عالم فانی کے ساتھ جاویدا عالم بھی ہے کہ عالم فانی کے ساتھ اور یاد آئی گزرو سلمہ کے چلنے کی ادا یاد آئی گزرو سلمہ کے چلنے کی ادا خامنائی جب چلے قاسم سلیمانی کے ساتھ خامنائی جب چلے قاسم سلیمانی کے ساتھ یاد آئی گزرو سلمہ کے چلنے کی ادا یاد آئی گزرو سلمہ کے چلنے کی ادا خامنائی جب چلے قاسم سلیمانی کے ساتھ خامنائی جب چلے قاسم سلیمانی کے ساتھ اور ساتھ اہل بیت کے توحید ہو یاور ضرور ساتھ اہل بیت کے توحید ہو یاور ضرور ہم بھی کرنا ہے نا تو بن ربط خانی کے ساتھ ہم بھی کرنا ہے نا تو من ربط خانی کے ساتھ نعرہ سلوات جزاک اللہ ماشاءاللہ حضرت آپ کے سامنے یا مجہودی صاحب مہدی گلو پیش کر رہے تھے جس میں سلیمانی کے ساتھ ایمانی کے ساتھ اور بخیل کی بات کہی تھی. بخیل بخیل تو آپ سب کو معلوم ہے کہ بخیل بخیل کہا گیا تھا کہ ایک سلام ہے محمد والا ڈھونا پہ بخیل اللہ نے روک لیا تھا غریب نے بخیل اللہ نے روک لیا تھا غریب نے پتھر بگڑنا اور برستا غریب نے. ہم سے کہا جاتا ہے تخیا حرام تخیا حرام تخیا حرام تخیا حرام نہیں تخیا حرام ہے کہ بخیل اللہ نے روک لیا تھا غریب نے پتھر بگڑنا اور برستا قدیر میں اولاد کہہ رہی ہے تقیہ حرام ہے اجداد کر رہے تھے تقیہ قدیر میں اولاد کہہ رہی ہے تقیہ اور ہمارے سامنے جب اوکاوا مولانا ڈاکٹر سید محسن اللہ صاحب پہ بند تشید آ چکے ہیں مولانا شاہ علی صاحب علیہ مولانا حرم ایمان خصوصی جناب مولانا سید تقی حرم نقوی صاحب تشریف لا چکے ہیں اور ہمارے علماء انشاءاللہ اللہ ہمارے مولانا کے استقبال کے لیے ایک بلند ترین صلوات پڑھتے محمد والے محمد کے کرکٹ میں ہمارے جو مہمان خصوصی ہیں انشاءاللہ وہ بھی تشریف لائیں گے. لیجیے بس کو بالکل سمیٹتے ہوئے میں ایسے شاعر کو ایک صلوات پڑھتے محمد والے محمد کے وہ اپنا کام کر رہے ہیں آپ اپنا کام کرتے رہیے. درہائی دری اب میں جس شاعر کو بنانے جا رہا ہوں ایک شعر پڑھ دیتا ہوں خود بخود آ جائیں گے کہ
شکر علی سے مسلم آدم سے پیار ہے پردے میں ہے امام ہے دوار میں ہے گردہ اتارنے کے لیے ہر یزید کی پردے میں ذوالفقار بہت بے خراب ہے میں جناب ناصر مٹیا بلی صاحب اور ذوالفقار ہیں شام کی بات میں ہم ان کا شرط اور نشید نائیں کہاں پیش کریں ایک بلند ترین سنواز سے آپ ان کا اس پر بات کریں یہ قطعہ پیش کرنا سماعت ہوئے گا قدرت کی ایک حسین عطا ہے غدیر خم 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 پکن لگا سے گونج رہا ہے غدیر خم شجرائی جس بشر
مکمل خراب ہے شجرا ہی جس بشر کا مکمل خراب ہے وابستگی ہے جس کو دربو تراب سے ہم سب بہت مشکل ہیں کہ ہمارے درمیان ایک
ایسی شخصیت ہے جو عالم تشیع ولی امر مسلمین مرجع عالی قدر حضرت آیت اللہ العظمٰ سید علی خامنئی مدظ لہ العالی کے نمائندے محترم جو اس وقت دہلی میں مقیم ہیں اور پورے ہندوستان کے علماء شعراء ذاکرین بلکہ یوں کہوں کہ پورے قوم تشیع کی سرپرستی کر رہے ہیں اور الحمدللہ بہت ہی بہترین شخصیت محنت یعنی جتنے الفاظ ان کی شان میں کہے جائے کم ہیں کہ مسلسل روز آنا کسی نہ کسی شہر میں سفر کسی نہ کسی اسٹیٹ میں سفر کرتے رہتے ہیں مسلسل اور کبھی بھی انہیں اطلاع نہیں دیا میں تھکاوٹ محسوس کر رہا ہوں آپ نے دیکھا کہ کل شب کو یہ تشریف لائے اور مسلسل لوگوں سے ملاقات اور پھر آج ہمارے وہاں تشریف لانا ہم لوگوں کے لیے بہت ہی فخر کی بات ہے لہذا اب ہم ان کا استقبال کریں گے سب سے پہلے جو ہمارے اس ادارے محبان علی جو الحمدللہ 2014 میں اس پروگرام کو شروع کیا تھا 14 ممبران سے اب الحمدللہ اس سال 27 ممبران ہے اور ہر سال ہم لوگ آپس میں کسی ایک فرد کو کوآرڈینیٹر کے لیے اس سے سنبھالتے تاکہ ساری ذمہ داری کو نبھائے لہٰذا اس سال کے کوآرڈینیٹر ہمارے حاجی محمد شہزادہ صاحب تشریف لائیں اور تمام ممبران سے گزارش ہے کہ اس مقام پر آئیں جب حاجی محمد شہزادہ صاحب کی گزارش ہے حاجی محمد شہزادہ گزارش ہے کہ ایک تحفہ ہو کے اور شو ابھی تک نہیں ملا ہے جس کے پاس بھی جو بھی نے گرام دیکھا ہو بڑا مہربانی اور شو پہنچا دے بڑا مہربانی جناب سید عقیل حسین مصری صاحب کی خدمت میں کہتے ہیں جناب محمد تقی جنہ صاحب جو ہمارے بزرگ ممبر ہیں وہ مولانا خدمت میں بات پیش کر رہے ہیں جناب سید نصر عباس صاحبی صاحب مولانا تقی اکبر صاحب کی خدمت میں مولانا جناب ساحل حسین صاحب مولانا کی خدمت میں ہار جناب اسد علی مرزا صاحب مولانا مسجد صاحب کی خدمت جو ہمارے صدر محفل ہیں ان کی خدمت میں ایک ہار پیش کریں جناب ذیشان حسین صاحب سے گزارش ہے کہ جناب کی خدمت میں اوکے پیش کریں اور ہمارے یہاں ایک بہت ہی بہترین شخصیت اور حاضر ہیں جن کا نام جناب سید رفیع امام صاحب اللہ جو ہم لوگ کے بزرگ میں ہیں اور ان کی سرپرستی میں ہم لوگ زندگی گزاری کر رہے ہیں اور آج ہم خوش نصیب ہیں کہ وہ بھی اس دفعہ اس سال ہمارے یہاں ہیں جو بمبئی سے زحمت فرما کر اس محفل میں اور مولانا مرحوم کی مجلس میں شریک ہونے کے لیے آئے ہیں ہم کی خدمت میں گزارش کر لوں ایک ہار پیش کرے اور پھوکے پیش کرے جناب عامر حسین صاحب اور جناب سرفراز صاحب ایک ہار پیش کرے جناب سیا جعفری صاحب سیا پیپل پارٹی کے جو سر ہیں ان سے گزارش ہے تو اسٹیج پہ آ جائے جناب ضیاء جعفری صاحب شیعہ پیپل پارٹی کے صدر جو ہیں اسے گزارش ہے اسٹیج پہ تشریف لے آئے جناب حیدر علی پاپا صاحب سے گزارش ہے کہ مولانا مہر عباس صاحب خدمت میں ہار پیش کرے جناب مہر عباس صاحب کی خدمت میں حاضر جناب حیدر علی پاپا صاحب
बाबा भाई ऊपर चढ़िए ऊपर चढ़िए थोड़ा घूम के हां ठीक है चलो ऊपर चढ़ पता नहीं ये पता नहीं हेलो फ्रेंड्स आपके गुजारिश है कि हाल मौलाना शादी साहब की खिदमत में पेश करते हैं جناب سمیر صاحب کو گزارش ہے کہ مولانا تقی عباس صاحب جو تقی صاحب کے پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں ان کی نمائندگی کے پیچھے بیٹھ کے کر رہے ہیں ہم یہ جنرل ایک ہاتھ پیش کریں جناب عباس بھائی ممبئی سے تشریف لائے ہیں ان سے گزارش ہے کہ وہ اسٹیج پر تشریف لے آئیں جناب ذیشان صاحب سے گزارش ہے کہ ہاتھ شیعہ پیپلز پارٹی جناب زیاد آفریدی صاحب کی خدمت میں پیش کریں ایک ہاتھ ہمارے جناب پرویز عباس پریاوی صاحب جو ہمارے ممبر بہت بہترین ہیں جناب عباس ممبئی صاحب کی خدمت میں ہاتھ پیش کریں جناب منظم صاحب اروڈا گجرات سے جو تشریف لائے ہیں ان کی خدمت میں خاص جناب نصر عباس آبدی صاحب حضرات میں رضی صاحب سے گزارش کرتا ہوں ہمارے قبلہ کعبہ مولانا زکی صاحب کے ممبر بھی ہیں ان کے لیے بھی کوشش کی ایک سوال پہلے محمد اللہ علیہ محمد پہ ہمارے ممبئی سے مہمان آئے ہیں ابھی آپ کے سامنے نعرہ لگائیں گے آپ دونوں ہاتھوں سے بلند آواز سے ان کا استقبال کرنا جو ہمارے نو سال سے مسلسل قرات کرتے ہوئے آ رہے ہیں اس محفل میں ماشاءاللہ جو بہترین با اخلاق واسطہ حضرات تو دیکھیے سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ جشن ہو رہا ہے جشن عید غلیر ویسے تمہاری عید تو روزوں کے بعد آتی ہے بہت سے لوگ انہیں دستگیر کہتے ہیں نصیب والے جناب امیر کہتے ہیں تمہاری عید تو روزوں کے بعد آتی ہے ہماری عید تو عید غلیر
کہتے ہیں لہذا سب سے پہلے جو محبان علی کے جو ممبران ہیں جناب جاوید صاحب جو حاجی ہیں اور بہت ہی خدمت شروع سے کر رہے ہیں میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ قبلہ و کعبہ دیکھیں یہ ممبران ہیں انشاءاللہ کہ جنہوں نے محبان علی کے ممبران ہیں جنہوں نے بڑی خدمت کی ہے اس کے بعد جناب عقیل صاحب سے میں گزارش کرتا ہوں جناب سمیر حیدر صاحب یہ محبان جو یہ محفل ہو رہی ہے اس کے یہ اراکین ہیں جو ہر طرح سے آپ کے لیے خدمت کرتے ہیں نائب جناب حیدر حسین صاحب جناب حیدر حسین صاحب جناب حیدر علی عرف پاپا ادھر سے ادھر سے جناب علی رضا رضوی صاحب رضی صاحب آپ کے لیے آپ کے لیے جناب حسین رضا صاحب بھائی آپ جب دیا جائے محمد تو صلوات پڑھ دیا کریں محمد والے محمد پہ جناب حسین صاحب لرا حیدری جناب سعدی حسین صاحب زاہد حسین صاحب جناب سرفراز صاحب اسد علی مرزا صاحب جناب احسان علی صاحب جناب احسان علی صاحب جناب فیشان حسین صاحب جناب فیشان حسین صاحب یہ اراکین ہیں جو اتنا بڑا جشن کا اہتمام کرتے ہیں ان کے صحت و سلامتی کے لیے صلوات پڑھیے محمد والے محمد پہ پھر جناب ذیشان حسین صاحب ذیشان حسین صاحب مرزا ذیشان مرزا صاحب جناب یہ ذیشان کا ہی ذیشان ہے ماشاءاللہ سے ذیشان حسین صاحب جناب علی عباس قاضمی صاحب حاجی محمد شہداد صاحب جن کی بڑی خدمت ہے پچھلے سال بیمار تھے لیکن ہاسپٹل سے ہی یہاں خدمت کر رہے تھے لوگوں کی عامر حسین صاحب جناب ایاز حسین صاحب جناب گورے صاحب غلام حسین گورے صاحب مولانا سکی صاحب اور ہمارے اب بہت ہی ہمارے ہر دل عزیز اور بہترین ممبر جناب پرویز عباس بلیاوی صاحب جو ہمارے ممبر ہیں اور زحمت کر رہے ہیں تمام ممبران مومنٹو لے کے آ رہے ہیں ایک تصویر حاضر آ گیا ساتھی صاحب تمام ممبران مومنٹو لے کے آ رہے ہیں تمام ممبران مومنٹو لے کے آ جائیں ایک تصویر جناب محمد تقی چھنا صاحب جو ہمارے بزرگ ان کی خدمت میں جناب محمد تقی چھنا صاحب جناب سید نصر عباس صاحب کی خدمت میں ہے جناب سی عباس جعفری صاحب سے گزارش ہے کہ وہ تشریف لائیں اور حاجی آغا سے ایک پوائنٹ لو Thank you.
جناب غلام حسین گورے صاحب تشریف لا چکے ہیں، لہذا ان سے گزارش ہے کہ سامنے آئے اور حاجی آغا کے دست مبارک سے مومنٹو حاصل کر. جناب غلام حسین گورے صاحب جناب سیاہ پاس جعفری صاحب سے گزارش ہے کہ وہ سامنے آئے حاجی آغا کے ہاتھ سے. شیعہ پیپل پارٹی بمبئی کے صدر ہیں جناب ضیاء عباس جعفری صاحب. جناب عباس مومن صاحب سے گزارش ہے کہ وہ اور محمد وال محمد صلوات. حضرات ایک کمی رہ گئی ہے جو میں چاہتا ہوں، جناب عمار تبرائی صاحب. عمار تبرائی صاحب، عمار تبرائی صاحب، عمار تبرائی صاحب، ایک سلوات پڑھ دے محمد والے محمد. حضرات مل جل کے دونوں ہاتھوں اٹھا کے نعرہ حیدری. ایسا نہیں، ایسا نہیں، آج ادھیری نعرہ لگائیے کہ بادشاہ نے جب کی بارگاہ میں جائے آپ کی سلامتی بن کر آئے. نعرہ حیدری، حیدری، حیدری. دیکھیں ہمارے یہاں بہت اچھے نوا خان، میں نے بمبئی کے بہترین نوا خان جو تمام انجمنوں میں بلائے جاتے ہیں، اور ہمارے عباس بھائی بہترین نوا خان، بہترین قصیدہ خان. ہماری خوش نصیبی ہے کہ آج یہاں موجود ہیں. بس وہ تبرکن آپ کے سامنے جوڑے کے لیے ایک سلوات پڑھ دیے محمد والے محمد. حیدری. مائک پہ جناب عباس صاحب ممبئی. السلام علیکم. السلام علیکم. آپ سبھی کو مردوں والی عید بہت بہت مبارک ہو. مردوں والی عید ہے، بالکل مرد ہی مناتے ہیں. آوازیں بلند کر دیجیے. تو ایک مجھے موقع دیا گیا، خوش قسمتی ہے کہ میں چار بند اس عظیم جگہ پر اگر میں پڑھ سکوں تو میری خوشی ہوتی ہے. ایک آواز بلند سلوا کا سہارا دے دیجیے آپ کو. کہ ہم موت کہتے ہیں اس زندگی کو کہ جس میں علی کی ولایت نہیں ہے. ہم موت کہتے ہیں اس زندگی کو کہ جس میں علی کی ولایت نہیں ہے. بغضِ علی وہ مرض ہے کہ جس کی، بغضِ علی وہ مرض ہے کہ جس کی دنیا میں کوئی دوا ہی نہیں ہے. موت کہتے ہیں اس زندگی کو کہ جس میں علی کی ولا ہی نہیں ہے. بغضِ علی وہ مرض ہے کہ جس کی دنیا میں کوئی دوا ہی نہیں ہے. ہم موت
کہتے ہیں اسی زندگی کو کہ جس میں علی کی ولا ہی نہیں ہے تو جا کے ذرا غور سے پڑھ بخاری جا کے ذرا غور سے پڑھ بخاری تیرے بڑے تھے بتوں کے پجاری جا کے ذرا غور سے پڑھ بخاری تیرے بڑے تھے بتوں کے پجاری تو لالچ میں ایمان لائے نبی پر لالچ میں ایمان لائے نبی پر دل سے تو کلمہ پڑھائی نہیں ہے ہم موت کہتے ہم اسے زندگی کو کہ جس میں علی کی ولا ہی نہیں ہے او بغض علی کو ہے کہ جس کی دنیا میں کوئی گواہی نہیں ہے ہم موت کہتے ہیں اس زندگی کو کہ جس میں علی کی ولا ہی نہیں ہے اگر آپ اجازت دے سکتے جعفر صاحب کو کہ آج آپ کا دو شعر پیش کرنا چاہوں گا جب خدا کو پکارا علی آ گئے جب علی آ گئے زندگی آ گئی جب خدا کو پکارا علی آ گئے جب علی آ گئے زندگی آ گئی زندگی بن لگی روشنی آ گئی روشنی آ گئی آ گئی تو موت ان کے محیبوں کو آتی نہیں موت ان کے محیبوں کو آتی نہیں آ بھی جائے تو پھر بچ کے جاتی نہیں موت ان کے محبوں کو آتی نہیں آ بھی جائے تو پھر بچ کے جاتی نہیں موت سے کیا خطر موت سے کیا فضر اس سے بچنا بھی کیا آ گئی آ گئی جب خدا کو پکارا علی آ گئے جب علی آ گئے زندگی آ گئی تو اس نے میت نہ کہنا میرے حسن کو اس نے میت نہ کہنا میرے حسن کو مجھ نے ملبوس کو مت کفن نام دو میں چلا ہوں میں چلا ہوں میں چلا ہوں علی سے ملاقات کو جس کی تھی آرزو وہ گھڑی آ گئی نعرہ حیدری مر محمد وال محمد صلوات الحمدللہ ہماری محفل جو ہے آگے آگے بڑھ کر بہت ہی جلد ہی سال آئندہ کے لیے ملتوی ہونے والی ہے اب ہم بہت ہی ادب و احترام کے ساتھ آپ کے سامنے ایک بڑی اور بہترین شخصیت کو پیش کرنے جا رہے ہیں اور اس شخصیت جو ان کا تعارف ہم کروا چکے ہیں تعارف کے محتاج نہیں ہیں آج پورے ہندوستان میں ہر فرد ان کو پہچانتا ہے کس طریقے سے خدمت کر رہے ہیں انہوں نے جناب عالی نے ہمارے ہریانہ نے ہندوستان میں تقریباً کئی مساجد تعمیر کروائی مدرسے تعمیر کروائے اسکول تعمیر کروائے یتیم خانے تعمیر کروائے اور ان کی نگرانی میں یتیم خانہ بھی چل رہا ہے مدرسہ بھی چل رہا ہے اور خالی یہاں نہیں حوض علم قوم مقدس کے اندر بھی ان کی نگرانی اور ان کی سرپرستی میں مدرسہ چل رہا ہے خود بنگال کے اندر بھی انہیں ایک بہترین اسکول کی تعمیر کروائی شرمیاں ٹاکی کے پاس جو تقریباً جس میں کم سے کم 500 سے 600 بچے پہنچ سکتے ہیں اتنی بڑی شخصیت ہمارے درمیان ہے ہم سبوں کو فخر کرنا چاہیے خوش نصیبی ہماری کیا جو ہمارے درمیان ہے من با معتبانے گزارش بھی کرم در محضر
جناب حجت اسرار موسمین حاج آقا مهدی پور که زحمت بکشن در جلوی منبر والا منبر برن و سخنانی بکنن بر محمد و آل محمد صلوات سيد الأنبياء والمرسلين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين واللغم الدائم على أعدائهم أجمعين من اللقان إلى قيام يوم الدين. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. أولا إن إيد السعيد غدير إيد الله الأكبر و عید ولایت و امامت و عید مولای کائنات مولا الموحدین امیر المؤمنین امام المتقین سید العابدین سید الزاهدین و سید العارفین علی ابن ابی طالب علیه السلام خدمت شما علمای عالی قدر و مؤمنین تبریک عرض می‌کنم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. خطبه افتتاحیه کے بعد موصوف نے فرمایا کہ آغاز کلام میں میں آپ تمام حضرات کی خدمت میں عید سعید غدیر عید اللہ اکبر عید ولایت عید امامت عید مولائے کائنات عید امیر المومنین امام المتقین سید العابدین سید الزاہدین سید العارفین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی مبارکباد آپ تمام علماء کرام اور مومنین گرامی کی خدمت میں پیش کرتا ہوں و بسیار سپاسگزارم از استقبال با شکوهی که جوانان عزیز و محبان اهل بیت متون سواران و مؤمنین داشتند. بسیار تشکر میکنم و از علمای عالی قدری که در این محفل حضور دارند سپاسگزارم و از انجمن محبان علی علیه السلام و برگزار کنندگان این جشن با شکوه قدیر بسیار سپاسگزارم. حضرت میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں نوجوانوں جوانوں کا اور آپ مومنین کا جنہوں نے بہت ہی باشکوہ انداز میں استقبال کیا موٹر سائیکل پر اور مختلف
ذرائع سے آپ لوگ سڑکوں پر موجود تھے تہ دل سے میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور علماء علی قدر جو یہاں تشریف فرما ہیں ان کا بھی تہ دل سے شکر گزار ہوں اور اس محفل کے منعقدین کا آرگنائزرز کا محبان انجمن محبان علی علیہ السلام کا آپ سب کی قدردانی کرتا ہوں اور آپ سب کا سپاس گزار ہوں شکریہ ادا کرتا ہوں در حقیقت ان جوانان عزیز ان جوانان انقلابی و متدین به خاطر عشق به ولایت در روز ولایت این جلوس جشن قدیر را بسیار باشکوه در خیابانهای کلکته برگزار کردند این نشانه محبت و اطاعت از ولایت است حضرت یہ حقیقت یہ ہے کہ یہ جوان جو انقلابی بھی ہیں اور متدین اور دیندار بھی ہیں یہ عشق ولایت کا در حقیقت مظاہرہ تھا جو روز ولایت میں سڑکوں پر اس جشن کی صورت میں اعلان قدیر کر رہے تھے لہذا یہ نشاندہی کرتا ہے محبت اور اطاعت اہل بیت علیہ السلام کی و همچنین از حجت الاسلام مولانا سید زکی رضوی صاحب و همه نیروهای انتظامی و پلیس این منطقه که همکاری کردند از همه اونها سپاسگزارم اور اسی طرح مولانا حجت الاسلام زکی رضوی صاحب اور آرگنائزرز تمام افراد جو آرگنائز کر رہے ہیں اس پروگرام کو اور اسی طرح مدد جو کر رہے ہیں پولیس اور ایڈمنسٹریشن کے آفیشلز ان سب کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں عزیزان عید قدیر را امام صادق علیہ السلام فرمود عید الله اکبر است از همه اعیاد بالاتر است به خاطر اینکه مسئله ولایت از همه موضوعات دینی بالاتر است به برکت ولایت است که توحید تحقق پیدا می کند به برکت ولایت است که ارزش‌های دینی در یک جامعه پیاده می شود عزیزان گرامی عید قدیر کے متعلق امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ یہ عید اللہ اکبر ہے یہ عید اکبر ہے تمام عیدوں سے زیادہ افضل ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ دین کے تمام موضوعات اس عید سعید غدیر کی برکت موجود اور نمایاں ہیں چاہے وہ موضوع توحید ہو یا تمام دینی اقدار ہو وہ اسی عید کی برکت سے موجود ہیں عزیزان پیغمبر اسلام از اول بعثت تا زمان رحلتش در هر موقعیتی فضائل امیر المؤمنین را بیان کردند مسئله جانشینی را در صحنه های مختلف از اون یوم الانذار روز اول پیام رسانی پیغمبر و رسالتش بیان کرد اما مهمترین صحنه ای که در تاریخ زندگی پیغمبر اسلام بی نظیر بود صحنه غدیر بود که 70 روز قبل از رحلتش بعد از حجة الوداع در جمع 120,000 نفر از مؤمنین از مسلمانان از شهرهای مختلف ولایت امیر المؤمنین و خلافت او و امامت او و پیشوایی او را و
به تمام مسلمانان ابلاغ فرمود. عزیزان گرامی، پیامبر اسلام نے بعثت سے لے کے رحلت کے وقت تک مختلف مقامات پر مختلف موقعوں پر متعدد مرتبہ فضائل علی ابن ابی طالب بیان فرمائے اور اس میں انہوں نے اپنی جانشینی کا بھی تذکرہ کیا. روز اول سے لے کر جب رسالت کا اعلان ہوا اور ان کی زندگی کے آخری لمحات تک جو سب سے اہم واقعہ رونما ہوا وہ روز غدیر تھا کہ جہاں پر ان کی رحلت سے 70 دن قبل حجت الوداع سے واپسی کے موقع پر جب 1,20,000 سے زیادہ حجاج موجود تھے، مومنین اور مسلمان موجود تھے، مختلف شہروں اور قریوں اور علاقوں سے آئے ہوئے لوگ موجود تھے، وہاں پر رسول اسلام نے ولایت علی، خلافت علی، امامت علی اور پیشوائی علی کا اعلان کیا. عزیزان، در زندگی پیغمبر اسلام هیچ وقت صحنه ای به عظمت قدیر اتفاق نیفتاد که در این جمعیت بزرگ 120,000 نفر اون هم بعد از اعمال حج، اون هم در بیابان در منطقه قدیر در هوای گرم، پیغمبر اسلام 3 ساعت در جمع مسلمانان سخنرانی کرد و در خطبه قدیر تنها بحث ولایت امیرالمؤمنین نبود، بلکه در اون سخنرانی پیغمبر اسلام همه دین اسلام خلاصش به عنوان منشور جهانی اسلام تا قیام قیامت باقی بماند پیغمبر اسلام بیان کرد. علاوه بر ولایت و امامت امیرالمؤمنین، ولایت و امامت 12 امام را در غدیر بیان کرد و چندین بار پیغمبر اسلام در خطبه غدیر نام منجی عالم را که شریعت حضرت مهدی اجل الله غدیر کے واقع سے زیادہ عظیم واقعہ پیش نہیں آیا کہ جس موقع پر اتنی زیادہ مسلمانوں کی تعداد موجود ہو. اس موقع پہ حج کے اعمال سے واپسی پر اس کو انجام دینے کے بعد غدیر قوم کو پہلان ہے ایک دعا کی جسے کہے کہ حرم ادارہ اور اس بیابان میں حج کے اعمال کے بعد 1,20,000 سے زیادہ حاجیوں کا مجموعہ جمع رہا. اس موقع پر پیغمبر اسلام نے ایک مفصل تقریر فرمائی، 3 گھنٹے سے زیادہ انہوں نے تقریر فرمائی اور اس تقریر میں صرف مدینہ اور شہر مدینہ کی جانشینی کا صرف اعلان نہیں کیا بلکہ دین کے منشور کو پوری طرح سے پیش کیا، منشور جہانی اسلام کو قیام اللہ آنے والے وقت کے لیے انہوں نے بیان فرمایا اور اس سلسلے میں اپنی جانشینی اور ولایت و امامت کا اعلان کیا. ایسے وقت میں اس سورہ سلسلے میں کئی مرتبہ ولایت و امامت کا اور بار اماموں کا تنواد امام باڑا ہے بڑی امرج کلکتے کا، اس کو واجد علی شاہ نے بنایا تھا. امام
Hello,
ماشاءاللہ اور واجد علی شاہ کے بارے میں اور ڈیپلی دیے تو یقیناً علی ابن ابی طالب کو
رات کی تاریکی میں صحرا میں ایک جام میں سر جھکا کے درد دل نہ کرنا پڑتا عزیزوں بعد از جریان قدیر بعد از جریان رحلت پیغمبر اسلام همه حکومت های عمری و عباسی تمام تلاششون را به کار بردن که پیام قدیر فراموش بشود اجازه نمی دادن کسی فضائل امیرالمؤمنین را در منبرها نقل کند در زمان معاویه دستور داده بود که هر کس که فضائل علی ابن ابی طالب را نقل بکند باید دستگیر بشود زندان بشود دستور داده بود که بالای منبرها علی ابن ابی طالب این انسان کامل را سب و لعن کنند نعوذ بالله ظلم کردند به اهل بیت پیغمبر ظلم کردند به بشریت به انسانیت ظلم کردند تمام بشریت را از استفاده از اهل بیت محروم کردند عزیزان گرامی بعد از جریان قدیم اور رحلت پیغمبر اسلام کے بعد تمام اموی اور عباسی حکومتوں نے اپنی پوری کوشش کی کہ پیام غدیر کو لوگ بھول جائیں اسے بھلا دیا جائے اس کے لیے اپنی پوری کوششیں کی انہوں نے اس بات کی ممانعت کر دی منع تھا کہ کوئی کسی کو حق نہیں کہ منبر سے جا کے فضائل علی ابن ابی طالب بیان کرے بلکہ معاویہ کے زمانے میں معاویہ نے حکم دیا کہ جو فضائل علی ابن ابی طالب بیان کرے اسے گرفتار کر دیا جائے اور اسے زندان میں ڈال دیا جائے اور بلکہ صرف یہی نہیں بلکہ منبر سے حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب جو ایک انسان کامل تھے ان کی شان میں سب لعن کیا جاتا تھا نعوذ باللہ یہ ایک ظلم تھا اہل بیت کے اوپر بلکہ صرف اہل بیت پر ظلم نہیں بلکہ یہ پوری بشریت اور انسانیت کے اوپر ظلم تھا کیونکہ اس وجہ سے بشریت اور انسانیت اس در اہل بیت سے استفادے سے محروم رہ گئی یہ اس پوری انسانیت پر ظلم تھا عزیزان شما اگر به زیارت شام بروید قبر مقدس ثانیه زهرا حضرت زینب سلام الله علیها در اطراف دمشق اونجا بپرسید که قبر حجر ابن عدی این صحابی پیغمبر این صحابی امیر المؤمنین به دستور معاویه سرش رو از بدن جدا کردن چرا؟ چون عاشق علی چون در مقابل حاکم کوفه که بالای منبر امیر المؤمنین را لعن میکرد اعتراض کرد او در مقابل ایستاد اعتراض کرد او را دستگیر کردند و آوردند به سمت شام و نرسید به دمشق معاویه دستور داد حجر ابن عدی را با 5 نفر از یارانش مظلومانه سرش را از بدن جدا کردند چرا؟ چون عاشق علی بود عزیزان گرامی اگر آپ شام زیارت کے لیے دمشق جائیں سیریا جائیں تو ثانیہ زہرا حضرت زینب سلام اللہ علیہ کی بارگاہ میں جب آپ پہنچیں تو وہاں کسی سے پوچھیں
اطراف دمشق میں حجر ابن عدی کا روضہ قبر کہاں ہے تو لوگ آپ کو بتائیں گے حجر ابن عدی کی قبر کہاں ہے یہ حجر ابن عدی کون تھے یہ صحابی رسول صحابی علی ابن ابی طالب تھے جن کو اس جرم میں سر ان کا قلم کیا گیا کہ وہ عاشق علی ابن ابی طالب تھے جب حاکم کے زمانے میں حکمران کے زمانے میں اس کے سامنے ممبر سے توہین ہو رہی تھی علی ابن ابی طالب کی اور ان پہ لعن کیا جا رہا تھا تو حجر ابن عدی نے اعتراض کیا لہذا ان کو اس جرم میں گرفتار کیا گیا معاویہ کے سامنے پیش کیا گیا معاویہ نے ان کو اور ان کے پاس ساتھیوں کے ساتھ حکم دیا کہ ان کا سر قلم کر دیا جائے سلطنت سے جدا کر دیا جائے لہذا ان کا جرم صرف یہ تھا کہ وہ عاشق اہل بیت تھے عزیزان ابن ابی الحدید معتدلی 20 جلد کتاب شرح نهج البلاغه را نوشته است شرح نهج البلاغه امیر المؤمنین در جلد دوم میگوید علی رغم این که بنی امیه و بنی العباس تلاش کردن نام علی فراموش بشود تلاش کردن فضائل امیر المؤمنین فراموش بشود علی رغم این همه ظلم ها ولی در طول تاریخ چهره امیر المؤمنین مثل خورشید می درخشد و هرچه تاریخ به جلو آمده است چهره نورانی امیر المؤمنین شناخته تر شده است و امروز در دنیا صدها میلیون نفر عاشق امیرالمؤمنین هستند از مکتب علی و از فرمایشات امیرالمؤمنین و سیره او درس میگیرند عزیزان گرامی ابن ابی الحدید معتزلی جو ایک اهل سنت کے بزرگ عالم دین انہوں نے نهج البلاغه کی شرح میں شرح لکھی ہے جو 20 والیوم پر مشتمل ہے وہ لکھتے ہیں اپنی کتاب میں کہ بنی امیہ اور بنی عباس نے اپنی حکومتوں کے زمانے میں پوری کوشش کی کہ علی ابن ابی طالب کو لوگ بھلا دیں انہیں بھول جائے ان کے فضائل کو کوئی یاد نہ رکھے اس کا کوئی ذکر نہ کرے لیکن ان کی پوری کوششوں کے بعد ان کے ظلم و ستم کے بعد آج بھی چہرے امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام سورج سے زیادہ درخشاں اور روشن ہے اور روز بروز ان کے چاہنے والوں کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے آج پوری دنیا میں لاکھوں نہیں کروڑوں چاہنے والے علی ابن ابی طالب کے موجود ہیں اور لوگ ان کی سیرت سے اس پر چلنے کی کوشش کر رہے ہیں اور ان کی راہ پر آگے بڑھ رہے ہیں آخرین جملے عرض کنم و اون این است عزیزان امروز نباید بگذاریم علی مظلوم بماند باید امام امیر المؤمنین را به مردم معرفی کنیم به فرزندانمون به کودکان به زنانمون شخصیت او فضائل او سیره او اخلاق او عبادت او شجاعت او رشادت او را به مردم معرفی کنیم نگذاریم چهره علی مظلوم بماند عزیزان گرامی آخری جملہ آپ کی خدمت میں یہ عرض کروں کہ آج ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ ہم علی ابن ابی طالب کو آج مظلوم نہ رہنے دیں آج وہ جو مظلومیت کا دور تھا اسے آج اس دور میں نہ وقوع پذیر ہونے دیں بلکہ ان کی شخصیت کو
لوگوں کے سامنے اجاگر کریں بزرگوں کو خواتین کو بچوں کو علی ابن ابی طالب سے آشنا کرائیں ان کی سیرت سے آشنا کرائیں ان کی اخلاق سے ان کی شجاعت ان کی رشادت ان کی زندگی کے مختلف پہلو سے وہ آشنا ہو سکیں لہذا اگر یہ نہ ہوا تو آج بھی علی مظلوم رہ جائیں گے لہذا ہم اس کی اجازت قطن نہ دیں پردردگارا عشق امیر المؤمنین را در دلهای ما روز افزون بفرما پردردگارا ما را در راه شناخت معارف ادبی و عمل کردن به راه علی ابن ابی طالب موفق بدار پروردگارا دشمنان امیر المؤمنین اگر قابل هدایتن هدایت و الا نیست و نابود بگردان پروردگارا فرج ولیت امام زمان نزدیک بفرما قلب مقدسش از ما راضی و خوشنود بفرما رهبر عالی قدر انقلاب حضرت آیت الله العظمی خامنه‌ای و مرجع عالی قدر حضرت آیت الله العظمی سیستانی و همه مراجع تقدیر در کنف حمایت و خودت محافظت بفرما پروردگارا انقلاب اسلامی ایران که پرچم علوی را برافراشته کرده است به انقلاب جهانی حضرت مهدی متصل بگردان پروردگارا عاقبت ما را ختم به خیر بگردان السلام علیکم و رحمت الله و برکاته سب سے پہلے میں اپنے استاد محترم حجت الاسلام المسلمین مولانا ڈاکٹر سید محسن رضا صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ ان کے دس مبارک سے حاجی آغا کی خدمت میں ایک مومنٹو پیش کریں از دست حاجی آقا به دکتر سید محسن ظابری صاحب الله صدر محفل دکتر سید محسن ظابری صاحب سے گزارش ہے کہ مولانا تقی عبد صاحب کی خدمت میں جو حاجی آقا صاحب آئے ہیں حاجی آقا مرادی جو اس وقت مجمع جہانی شیرخوار حضرت علی اصغر
جو آپ لوگوں نے سنا ہوگا کہ ہر سال 6 محرم کو جناب علی اصغر کی شہادت کے مناسبت سے رسول بخا میں مجلس ہوتی ہے جو ہر جمعہ ہوتی تھی عاشورہ کے پہلا جمعہ جس کو ہم نے 6 محرم منعقد کر دیا ہر سال ہوتی ہے اسی مجلس جو مجلس مروا ہوتی پورے ورلڈ میں پورے دنیا میں ایک موقع پر ایک دن میں جناب شیرخوار حضرت علی اصغر کی شہادت کے موقع پر جو مجلس ہوتی ہے اس مجمع کے رئیس تھے جناب آقائے مرادی ان کی خدمت میں محبان علی کی طرف سے ایک ہدیہ تحفہ پیش کیا جا رہا ہے آقائے مرادی حضرت حاجی آقائے محترم جناب تقی عباس رضوی صاحب کی خدمت میں حاجی آقائے شاہ علی صاحب کی ملا حجت الاسلام و مسلمین مولانا شکیل احمد صاحب کی ملا اور میں گزارش کر رہا ہوں جناب ناصر عباس صاحب جو پیچھے ہیں جو ہمارے مولانا ناصر عباس صاحب سامنے آئے اور مولانا محسن صاحب جناب سید رضی امام صاحب قبلہ جو بمبئی سے اس محفل میں تشریف لائے کی خدمت میں ایک تحفہ جناب مولانا مہر عباس صاحب قبلہ آپ حضرت سے گزارش ہے کہ پرسوں اتوار کے دن ٹھیک 7:30 بجے مولانا حجت الاسلام و مسلمین سید اطہر عباس رضوی صاحب کی برسی کی مناسبت سے مجلس ہے جس میں ہمارے حاجی اعلیٰ خطاب فرمائیں گے اور مولانا ناظم علی خیر آبادی صاحب خطاب فرمائیں گے آپ حضرت سے پابندی وقت کے ساتھ شرکت کی گزارش ہے مولانا مہر عباس صاحب کی خدمت میں جناب مولانا طیب حجت الاسلام و مسلمین مولانا طیب صاحب کی خدمت میں مولانا شہزادہ صاحب کہاں سامنے جناب حاجی محمد شہزادہ صاحب جو ہمارے کوآرڈینیٹر ہیں ان سے گزارش ہے کہ حاجی آپ خدمت میں گزارش ہے کہ تشریف لائیں اور مولانا ڈاکٹر سید محسن اللہ صاحب کی خدمت میں جناب عقیل حسین صاحب کی بلا جمعہ سے گزارش ہے کہ تشریف لائیں مولانا آقائے مرادی جو ہمارے مہمان خاص ہیں ان کی خدمت میں جناب حیدر حسین صاحب سے گزارش ہے کہ تشریف لائیں اور ہمارے مہمان مولانا سید تقی علی تقوی صاحب نقوی صاحب کی خدمت میں پیش کرتا ہوں اور ہم ایک ہار پیش کر رہے ہیں جناب ریاض علی مرچنٹ صاحب جو رضا ٹرسٹ یہ پیغام ہے رضا ٹرسٹ کے یہاں پہ انتظام رئیس ہستن و انسول خیر زحمت کا شیران بڑے بچہ بھائی مدرسے بڑے ویکسینیشن کلے کام میں وقت کووڈ 19 شروع ہو کلے کلتے بنگاولا اس طرف رضا ٹرسٹ و بیٹا چیریٹیبل اسم زحمت کا شیران و مجامی واکسن زنان میں ہمیں تو شیو بنگا مجامی اس طرف رضا ٹرسٹ و بیٹا چیریٹیبل خیر زحمت میں کشن آپ حضرات پہ تشریف رکھیں اور مہدی کہاں بھی وہ گاڑی لے کے سامنے آ جاؤ حاجی آبا جائیں گے
حجر گاڑی لکھا دو اب آپ حضرات خدمت میں دو پروگرام ہمارا بچا ہے ایک تحائف دینا اور ایک صدر محفل کی صدارت کی تقریر جو دعائیہ کرام کے ساتھ تمام کریں گے